على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین علماء سرو برو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں اور آپ کی سوالات لے کر آپ کی محفل میں حاضر ہوئے ہیں. شیخ ہم آپ سے ایک سوال کرنے جا رہے ہیں. اجتماعی طور پر سب مل کر درود پڑھنا, کچھ لوگ نہیں, نہیں سب لوگ مل سب اجتماعی طور جمع پڑھنا, یعنی جب بھی پڑھنا تو اجتماعی پڑھنا, اکیلے نہیں. پلیز یہ کیا ہے؟ دیکھیے اجتماعی طور پر دعا, اجتماعی طور پر درود پڑھنا کیسا ہے؟ یہ درود پڑھنا صحیح ہے, سلام پڑھنا صحیح ہے, لیکن سب لوگوں کا ایک ساتھ مل کے پڑھنا ہو کر پڑھنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہے. فتاوی لجنہ دائمہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 196 پر ہے. سعودی کی جو کمیٹی ہے فتاوی کمیٹی, اس سے یہ پوچھا گیا ہے تو میں ڈائریکٹ اس کا ہی فتوی آپ کو بتا دیتا ہوں, میں اپنی طرف سے نہیں. کذالک الصلاۃ علی الرسول صلی اللہ علیہ وسلم بصوت جماعی بدعت سوا ان کان بعد الصلاۃ عملا, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ایک آواز میں استماع کے ساتھ بدعت ہے, چاہے وہ نماز سے پہلے ہو یا نماز کے بعد میں ہو. کہیں بھی پڑھ رہے ہو تو کہیں بھی ہو, اس لیے نہ عملہ چاہے نماز میں ہو یا اس کے علاوہ ہو, کچھ بھی ہو, کبھی بھی ہو, عشاء کے وقت ہو, فجر کے وقت ہو, پھر اسی طرح جمعہ کے وقت ہو, کبھی بھی ہو, اجتماعی بات چل رہی ہے. تو فتاوی لجنہ دائمہ جو سعودی کی فتاوی کمیٹی ہے اس نے بدعت کہا ہے, تو ہم سنت کیسے کر سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتا, کبھی نہیں ہو سکتا. ہم اللہ دعا کرتے ہیں, ناظرین آپ بھی دعا کریں اور صحیح اسلام کو آپ عام کریں. اللہ ہم کو اس بات توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.